السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پشاور میلاد کے ناظرین، الحمدللہ آج ہم مجاہد اسلام سید میر اکبر شاہ شہید رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر انوار پر موجود ہیں۔ یہ ایران کے شہر مشہد سے تشریف لے کر آئے اور یہاں سکھوں کے خلاف جہاد کیا اور یہیں شہید ہوئے۔ یہ ایل آر ایچ ہاسپٹل کا کہ بالکل وسط میں موجود ہے، اس سامنے بولٹن بلاک ہے اور اس کے وسط میں یہ مزار پر انوار موجود ہے۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفر ہو۔ یہ ان کی کرامات اور سن پیدائش وغیرہ، شہادت وغیرہ، کس جگہ سے آئے اور علوم کس سے حاصل کیا، تمام یہ تاریخ اس بورڈ پر آویزہ ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔